नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम फिर हाज़िर हुए हैं नामुमकिन खिलाफत द इम्पॉसिबल कैलिफेट सीरीज़ की एक और एपिसोड लेकर। और आज हम कंटेंशन नंबर 24 डिस्कस कर रहे हैं। और कंटेंशन नंबर 24 बड़ा ही सादा सा मगर बहुत पावरफुल है। कंटेंशन नंबर 24, एतराज़ नंबर 24 ये कहता है कि जी लोग नहीं चाहते, लोग खिलाफत नहीं चाहते, लोग शरीयत नहीं चाहते, लोग इस्लाम का निज़ाम नहीं चाहते। और अगर आप एक सरसरी सा जायज़ा लें तो आपको ये बात, क्योंकि मैंने इसीलिए इसको एक स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट कहा, आपको ये बात सच लगने लगती है। आप सोचते हैं हाँ यार वाकई इतनी बुराई है, इतने मसाइल हैं, लोग कौन सा यहाँ पे चीख चीख कर खिलाफत मांग रहे हैं। अगर कभी खिलाफत के लिए कोई रैली निकलती है तो उसमें हमें चंद सौ लोग नज़र आते हैं, 1000 लोग नज़र आ जाते हैं। तो ये कोई पॉपुलर चीज़ नहीं है। इसको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और इसको समझने के भी दो बड़े एंगल हैं। सबसे पहला एंगल जो हमें समझना है वो ये है कि देखें, इस्लाम के मुताबिक जो चीज़ पॉपुलर होती है या किसी चीज़ के ठीक होने के लिए, किसी चीज़ के फ़र्ज़ होने के लिए, किसी चीज़ के लिए वक्त की ज़रूरत होने के लिए, ये ज़रूरी नहीं है कि वो पॉपुलर हो, बल्कि ये ज़रूरी है कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने उसको फ़र्ज़ कह दिया है, अल्लाह सुब्हाना ताला और उसके रसूल ने उसको अच्छा कह दिया है, उसको मारूफ़ कह दिया है, उसका हुक्म दे दिया है, ये हमारे लिए काफ़ी होना चाहिए। और इस बात को एक आयत बहुत ही अच्छे तरीके से हाईलाइट करती है, जो कि इस जमहूरी सोच, जो ये पॉपुलर वाली मेंटालिटी है ना कि जी हर चीज़ के अंदर मेजॉरिटी होना ज़रूरी है, उसको बिल्कुल नेस्त व नाबूद कर देती है। सूरह अल-अनआम के अंदर अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, व इन तुति अक्सर मन फिल अर्द लयुदिल्लूका अन सबीलिल्लाह। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं, व इन तुति, अगर आपने अतात करना शुरू कर दी, अतात की किसकी, अक्सर मन फिल अर्द, इस ज़मीन के अंदर जो अक्सर लोग हैं, मेजॉरिटी, ठीक है। तो अब ये बड़ा ही अच्छा है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इतने क्लियर अल्फाज कह दिए जो कि हम उर्दू बोलने वालों को समझ भी आते हैं, अक्सर, अक्सरियत, ठीक है। तो क्या होगा, लयुदिल्लू का, तो ये तुम्हें गुमराह कर देंगे, किस चीज़ से, अन सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते से। यानी ये वार्निंग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुब्हानहू व तआला दे रहे हैं। तो मैं और आप कौन हैं? यानी हमें ये बात यकीन से समझ आनी चाहिए कि ये जो पॉपुलैरिटी वाली चीज़ है, ये कोई कंडीशन नहीं हो सकती है। अल्लाह करे कि मेजॉरिटी यही चाहे कि इस्लाम हो, शरीयत हो, और अभी हम उसको डिस्कस करेंगे, वो सेकंड पॉइंट है। लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो आप इसको बिल्कुल सीरियस ना लें, ये कोई बेसिस नहीं है, ठीक। अब हम आते हैं, अगर किसी का ये ख्याल है कि यार मुझे तो ये नज़र नहीं आती बातचीत करते हुए, पहले मैं इसको तो थोड़ा सा देख लेते हैं ना, सोसाइटी को देख लेते हैं। भाई आप एक जुल्म और जबर के निज़ाम के अंडर रह रहे हैं, चाहे वो हमारे मुसलमान ममालिक हैं, चाहे वो अमेरिका है, बरतानिया है, जर्मनी है, जहाँ पे आपको पॉलिटिकल इस्लाम का नाम लेने की इजाज़त नहीं है, जहाँ पे उन्होंने इसको अब इक्वेट कर दिया टेररिज्म के साथ। आप अगर पिछले 10-20 बयान निकाल के बड़े बड़े वर्ल्ड लीडर्स के, चाहे वो अमेरिका का सदर है, चाहे वो अमेरिका का डिफेंस सेक्रेटरी है जो कि वॉर सेक्रेटरी हो गया है पीट हेग्सेट, चाहे वो उसका फॉरेन सेक्रेटरी है, स्टेट सेक्रेटरी जिसको कहते हैं मार्को रूबियो, चाहे वो उनकी डायरेक्टर है इंटेलिजेंस की, चाहे वो जर्मनी का फॉरेन मिनिस्टर, आप किसी के भी निकालें तो वो आपको आज मुसलमानों को टेरर के साथ इक्वेट करते हुए नज़र नहीं आ रहे, बल्कि वो मुसलमानों को, इस्लाम को फंडामेंटलिस्ट, एक्सट्रीमिस्ट के साथ इक्वेट करते हुए नज़र आ रहे हैं। यानी वो ये कह रहे हैं कि इनका मसला ये है, यानी वो आपके इन आइडियाज़ की तरफ इशारा कर रहे हैं और उन पे पाबंदी लगा रहे हैं और उनके ऊपर लोगों को कैद व बंद की सोबतों में से गुजार रहे हैं, जो कि इस्लाम के ये आइडियाज़ कैरी करते हैं कि इस्लाम एक निज़ाम के तौर पे दोबारा से आए, डोमिनेट करे, चाहे उसका नाम खिलाफत हो, चाहे उसका नाम शरीयत हो। ये बहुत क्लियर हो चुका है। तो कहने का मकसद ये, और आपके अपने मुल्क के अंदर तो आप जानते ही हैं, यहाँ पे तो डाला आता है और उठा के ले जाता है ऐसी बातें करने पे। ख़ास तौर पे हम तो जो है ना इस वक्त एज एन इंडिविजुअल बात कर रहे हैं, तो हमारी बात जो है उस पर कोई पाबंदी नहीं ख़ास लगाता, साहिल-ए-दीन को भी बोलने दिया जाता है। लेकिन द मोमेंट कोई पॉलिटिकल किसी जमात के साथ कनेक्टेड होता है तो उनकी क्या हालत होती है हम देख चुके हैं।
ہمارے سامنے پی ٹی آئی جو ہے وہ تو اسلام کی بات بھی نہیں کر رہی تھی، لیکن ایک پولیٹیکل جماعت ہونے کی وجہ سے اس کے ساتھ کیا کیا گیا ہمیں پتہ ہے. اور اس قسم کی آپ کو پتہ ہے اخوان المسلمون کے اوپر امریکہ سے لے کے اور ایجپٹ تک جہاں سے وہ شروع ہوئی کس قسم کی سخت پابندیاں اور کس قسم کے ظلم ان کو برداشت کرنے پڑتے ہیں. تو یہ زیادتی ہوگی اگر ہم یہ کہیں کہ جی کیونکہ ہر بندہ یہ بات نہیں کہہ رہا اس کا مطلب ہے کہ یہ لوگ نہیں چاہتے. نہیں، لوگوں کے تو منہ توڑ دیے گئے ہیں، بند نہیں کیے گئے، پٹی نہیں لگائی، منہ توڑ دیے گئے ہیں، لوگوں کے سر کاٹ دیے گئے ہیں، ان کی زبان کھینچ لی گئی ہے یہ باتیں کرنے کے اوپر، پھر بھی لوگ یہ بات کر رہے ہیں. ہم ابھی اس کی طرف آئیں گے. تو یہ دوسری بہت امپورٹنٹ چیز ہے جو کہ ہمیں سمجھنی ہے کہ ڈیکیڈز آف سپریشن کے باوجود اس کے بعد بھی آج مسلمان جگہ جگہ اگر بات کر رہے ہیں کسی چیز کی تو وہ مسلمانوں کی یونٹی ہے، مسلمانوں کا واپس خلافت کی طرف، اسلام کے نظام کی طرف جانا ہے. میرا لاسٹ پوائنٹ اس حوالے سے وہ یہ ہے کہ دیکھیں اگر آپ کو پھر بھی لگتا ہے کہ نہیں جی میں نے تو دیکھ لیا اور مجھے کوئی خاص نظر نہیں آیا، آپ کی آنکھوں پہ لت سے پٹی ہے، تو پھر میں آپ کو اپنے آپ سے چند سوال پوچھنے کی ضرورت ہے. آپ سے ایک سمپل سوال آپ کو یہ پوچھنا ہے کہ اسلامی ممالک میں ہم پاکستان کی مثال لے لیتے ہیں، اگر آپ نے اپنا کوئی بھی چورن بیچنا ہے تو آپ کس طرح بیچتے ہیں؟ میں یہ کہوں گا کہ 9/11 کے بعد سے ایک ہی طریقہ رہ گیا چورن بیچنے کا کہ آپ اس کے ساتھ اسلام لگائیں. آپ نے اگر کوئی اسکول کھولنا ہے تو اسلامک اسکول ہوگا تو اس پہ رش ہو جائے گا. آپ نے اگر کوئی شہد بیچنا ہے تو اسلامی کر کے بیچیں گے. آپ نے چندہ اکٹھا کرنا ہے آپ ایسے کریں گے. آپ نے ریہیبلیٹیشن کچھ بھی اگر آپ نے کرنا ہے، اور اگر یہ بھی آپ کے لیے ثبوت کافی نہیں تو پھر میں آپ کو ایک فیکٹ بتاتا چلوں. پاکستان کے اندر لاکھ سے اوپر مساجد ہیں، لاکھ سے اوپر مدرسے ہیں. ان مدرسوں کو گورنمنٹ 1 روپے نہیں دیتی. ہاں ابھی مریم نواز نے وہ کوئی 25,000 روپے کا کوئی لگایا ہے ان کے لیے، اس بات کے لیے کہ اگر وہ ریاست کے خلاف نہیں بولیں اور اس کو سپورٹ کرنے ملے گا، لیکن جنرلی آپ کو پتہ نہیں ملتے. ان سب کو کون فنڈ کرتا ہے؟ کون کرتا ہے واقعی؟ امریکہ فنڈ کرتا ہے؟ نہیں، یہ میں اور آپ فنڈ کرتے ہیں. اور آپ کی مسجد کو کون فنڈ کرتا ہے؟ آپ آج کل تراویحیں پڑھ رہے ہوں گے، موسٹ لائکلی وہاں پہ پنکھے تو لگے ہی ہوں گے، ہو سکتا ہے اے سی بھی لگنا ابھی مطلب لگے ہوئے ہیں، استعمال نہیں ہو رہے کیونکہ موسم ایسا نہیں ہے. قالین بچھی ہوئی ہے، یہ سارا نظام یہ کون چلا رہا ہے؟ اور میں آپ کو بتا دوں اگر آپ نے خود وہ بل نہیں پے کیا نا تو آپ کو میں یقین سے کہتا ہوں کہ آپ کو یہ پتہ بھی نہیں ہوگا کہ وہ کس نے پے کیا ہے. کیونکہ جس نے پے کیا وہ اللہ سے اتنا ڈرتا ہے کہ اس نے اس طریقے سے پے کیا ہے کہ اس کے ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ کو پتہ نہ چل سکے. یہ اگر آپ امت کا لیول ایک انٹویٹیو انداز میں دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے یہ اشارے بھی کافی ہونے چاہیے. لیکن چلیں اس کو بھی چھوڑیں، میں اپنے آخری پوائنٹ کی طرف آتا ہوں اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ بھی اصل میں ایک پروپیگنڈا ہے کہ لوگ اسلام نہیں چاہتے ہیں. لیٹس کم ٹو دا ہارڈ نمبرز. PEW پیو امریکہ کا ایک بہت ہی اوتھینٹک ادارہ ہے جو کہ سروس کراتا ہے. 2013 کے اندر اس نے ایک سروے کرایا اور اس کے ریزلٹس امریکہ کے حساب سے بڑے ڈیوسٹیٹنگ آئے. پہلے تو میں بتاتا چلوں کیونکہ میں خود ریسرچ کا اسٹوڈنٹ ہوں، اس کا جو این تھا دا نمبر آف ٹوٹل پیپل سرویڈ وہ انتہائی ہائی تھا بائی اینی اسٹینڈرڈ. وہ تھا 38,000 لوگوں کو سروے کیا ملٹیپل ممالک کے اندر، بالخصوص اسلامی ممالک کے اندر. ریزلٹس کیا ہے؟ سوال کیا تھا؟ سوال یہ تھا کہ کیا آپ اپنے ملک کے اندر شریعت کا نظام پسند کریں گے؟ تو اصل میں سوال یہ تھا کہ جی خلافت ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے. تو لوگوں نے کیا کہا میں آپ کو بتاتا چلوں. ساؤتھ ایشیا یعنی جو کنٹریز ہیں پاکستان، افغانستان، بنگلہ دیش، ان کی ایوریج 84 تھی. افغانیوں نے 99% کہا ہمیں شریعت چاہیے، پاکستانیوں نے 84% کہا، بنگالیوں نے 82% کہا. اب ذرا سوچیں، یہ بات ہو رہی ہے 2013 کی. میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ یہ 2.5 سال کی جو جنگ غزہ کی ہوئی ہے اس کے بعد اگر یہ سوال پوچھا جائے تو جواب کیا آئے گا؟ میرے خیال میں ان تینوں ممالک کے اندر 99% ہی جواب آ رہا ہوگا، 100% اگر نہیں تو. اسی طریقے سے ساؤتھ ایسٹ ایشیا کے اندر جہاں ملیشیا اور انڈونیشیا ہیں وہاں پہ ملیشیا 86% اور انڈونیشیا 72% لوگ کہہ رہے ہیں، مسلمان کہہ رہے ہیں کہ ہمیں شریعت کا نظام چاہیے. اور اسی طریقے سے مڈل ایسٹ کے اندر، نارتھ افریقہ کے اندر، عراق میں 91%، فلسطین کی جو ٹیریٹریز ہے اس میں بھی اسی طرح 90% کے قریب. تو ایجپٹ کا بھی کوئی اس طرح 77 کے قریب فیصد تھا، وہ مجھے اب یاد بھی نہیں ہے، سب یہاں پہ لکھا بھی نہیں ہوا. تو اٹ از این انبلیویبل، یعنی ہر اسلامی ملک میں ایٹ لیسٹ آپ کے 3/4 لوگ یہ چاہتے ہیں کہ اسلام کا نظام واپس آئے. اب ان لوگوں کو یہ کلیئرٹی شاید نہ ہو کہ اسلام کے نظام کو اصل میں صرف شریعت نہیں کہتے بلکہ وہ پورا نظام خلافت کہلاتا ہے، لیکن وہ اپنی طرف سے جس طریقے سے آپ کو بتا سکتے ہیں وہ بتا رہے ہیں. صرف آپ ہی کی آنکھیں بند ہیں. آپ اس 5%، 1%، 2% اشرافیہ جن کی
منہ کی آواز بہت اونچی سنی جاتی ہے، جن کے لاؤڈ سپیکر بہت بڑے ہیں، جن کے قلم بڑے طاقتور ہیں، آپ اگر ان کی باتوں میں جائیں گے تو آپ کو لگے گا کہ ہاں جی یہ ممالک بھی جو ہے نا کفر چاہتے ہیں. لیکن اگر آپ ریئل سوسائٹی کی نبض پہ ہاتھ رکھیں اور جائیں گھومیں پھریں، رمضان کا مہینہ ہے، آپ دیکھیں ہر بندے کی خواہش ہے کہ وہ کسی طریقے سے اپنے رب کو راضی کر لے. ہر بندے کی خواہش ہے کہ وہ اس رمضان کی بابرکت اپنی لائف کو ریسیٹ کریں، اپنے بچوں کو اللہ اور اس کے رسول کے راستے کے اوپر ڈالیں. یہ سب کی خواہش ہے. تو آئیں اس میسج کو اوروں تک پہنچائیں تاکہ یہ جو غلط خیال بن چکا ہے اس کا ہم مداوع کر سکیں. جزاک اللہ خیر.